हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है क्योंकि आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगी जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। सो आप लोगों ने आज का व्लॉग लाजमी कंप्लीट देखना है ताकि आप लोगों को पता चल सके कि मैं इसमें कौन सी इंफॉर्मेटिव चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही इम्पॉर्टेंट कुछ ऐसे पॉइंट्स शेयर करूंगी जो कि आप लोगों के बच्चों की परवरिश और तरबियत में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप लोगों ने एक कॉन्फिडेंट और असर्टिव चाइल्ड को किस तरह से ब्रॉट अप करना है। हाउ टू रेज कॉन्फिडेंट एंड असर्टिव चाइल्ड। बच्चे हंसते मुस्कुराते हुए और अच्छे और खुशगवार मूड वाले सभी को अच्छे लगते हैं और सब चाहते हैं कि हम उनके बच्चों के साथ ऐसे बच्चों के साथ गुफ्तगू करें जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छे हों, तरबियत उनकी अच्छी हुई हुई हो, गुफ्तगू अच्छी करते हों, आगे से बदतमीज़ी ना करते हों और ना ही बड़ों को जवाब देते हों और छोटों से प्यार में और मोहब्बत भी करते हों। तो आज मैं वो चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जो कि मदर्स कर सकती हैं अपने बच्चे को अच्छा और कॉन्फिडेंट और खुश इखलाक बनाने के लिए, बहुत ही अच्छा ब्रॉट अप करने के लिए। नंबर 1 पॉइंट इज़ टू हैव रॉन्ग एक्सपेक्टेशंस बेस्ड ऑन एज। हम लोग ऐसा करती हैं, बहुत सी ख़वातीन अभी आप लोगों के बच्चों की इतनी एज नहीं होती जितनी उनसे एक्सपेक्टेशंस रखना शुरू कर देते हैं कि हाँ हमारा बच्चा ये काम भी करे वो काम भी करे, और ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है वो छोटी उम्र में ही करना स्टार्ट कर दे कि हमने इतनी एज में काम करने स्टार्ट कर दिए थे तो अब हमारे बच्चों को भी इतनी ही एज में काम करने आने चाहिए, ये काम करने स्टार्ट कर देने चाहिए, जबकि हमारा दौर और था। और वो ज़माना ऐसा था कि उस वक्त सिंप्लिसिटी ज़्यादा होती थी, लोग बहुत ज़्यादा सिंपल होते थे, इतना एडवांस्ड माहौल भी नहीं था और एडवांस्ड टेक्नोलॉजी भी नहीं थी। लेकिन आजकल के बच्चे बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट और जीनियस हैं और बहुत ही ज़्यादा उनकी तवक्कुआत जो है ना कुछ डिफरेंट है हमारे ज़माने से। तो लिहाजा आप लोगों ने हर चीज़ को माइंड में रखना है कि आप लोगों ने बच्चों के ऊपर ये नहीं कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं डालना स्टार्ट कर देनी कि हम इतनी एज में ये काम भी करने लग गए थे या हम कुकिंग करने लग गए थे या फ़लाँ काम करने लग गए थे तो अब आप लोग भी ये काम करो। आप लोगों ने देखना है कि आपके बच्चों की जो एक्यूरेट एज है वो क्या है, कौन सा काम करने के लिए कौन सी यानी कि ड्यूटी जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी आप उनको देंगे तो वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकेंगे। इस चीज़ को आप लोगों ने बेस करना है एज के ऊपर। अगर आपकी बच्ची या बच्चा 10 साल का है तो आपने उसको थोड़ा थोड़ा सा काम सिखाना स्टार्ट कर देना है। खासकर बच्चियों को घरेलू काम, कभी बर्तन धुलवा लिए, कभी आटा गूंदने का तरीका बता दिया, कभी घर की सफाई करवा ली, इस तरह से छोटे मोटे कामों में बच्चियों को लगाना चाहिए ताकि वो घर के काम काज करना सीख जाएं और फिर उनके ऊपर एकदम से बोझ ना आए और उन्हें बिल्कुल भी मुश्किल ना हो कि हमारे ऊपर ये कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लगा दी गई हैं और हमें अब काम करने मुश्किल लग रहे हैं। नंबर 2 इज़ मोर क्रिटिसिज्म एंड लेस अप्रिसिएशन। यानी कि हम लोग ऐसा करते हैं कि बच्चों के ऊपर तनकीद बहुत ज़्यादा करते हैं। बहुत सी ख़वातीन अपने बच्चों की जो अच्छाइयाँ होती हैं वो तो एक साइड पे रख के भूल जाती हैं और उनकी जितनी भी बुराइयाँ होती हैं ना, कोई भी छोटी मोटी जो मिस्टेक्स करते हैं या फिर कोई भी उनकी खामियाँ होती हैं तो वो उनको सिर्फ देखती हैं कि हमारे बच्चे ने ये भी कर दिया और वो भी कर दिया, ये भी नहीं करना चाहिए था, वो मिस्टेक भी नहीं करनी चाहिए थी। हालांकि बच्चे छोटी छोटी मिस्टेक्स करते हैं और उन्हीं से वो सीखते हैं। आप लोगों ने उन छोटी छोटी मिस्टेक्स को इग्नोर करना है लेकिन उनके बारे में बच्चे को बिठा के प्यार से आराम से समझाना ज़रूर है, ठीक है। और अगर कोई बच्चा अच्छा काम करता है ना तो उसको आप लोगों ने अप्रिशिएट भी लाजमी करना है। बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से आप लोगों ने उसकी तारीफ़ करनी है, अच्छे अल्फाज बोल दें, वाह आपने ये कितना अच्छा काम किया है, नेक्स्ट टाइम भी बच्चा वही काम बार बार करेगा। बिहेवियर अप्रिशिएटेड इज़ बिहेवियर रिपीटेड। ये बात सिर्फ अपने जहन में एक जुमला आप बिठा लेंगी, आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा आसान और इजी हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी और आप लोगों के साथ लोगों के जो कनेक्शंस हैं वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। नंबर 3 पॉइंट इज़ गिविंग ऑर्डर विदाउट लिसनिंग टू योर चाइल्ड। कि आप लोग ऐसा करते हैं कि कई बार जो मदर्स होती हैं किसी भी काम में लगी होती हैं या किसी भी उलझन में होती हैं, बहुत से काम घरों में छेड़ के बैठी हुई होती हैं जिसकी वजह से फिर वो बच्चे की बात जो है वो सुनना कंप्लीट यानी कि सुनने की आदी नहीं होती, या फिर बच्चे को अभी बात करना स्टार्ट करता ही है बच्चा तो उसको टोक देती हैं और बिल्कुल कहती हैं कि तुम तो चुप रहो। तो अपनी कोई बात, अपना कोई ऑर्डर उसके
کے اوپر چلا دیتی ہیں، جی اب تم یہ کام کرو، اب تم وہ کام کرو، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا بچہ آپ سے کوئی بات کر رہا ہے، کوئی بات آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہ رہا ہے، تو آپ لوگ لازمی بچے کے لیے ٹائم نکالیں اور اس کے ساتھ بیٹھیں، اس سے پوچھیں کہ ہاں جی آپ کا کیا ایشو ہے۔ آپ کو اگر بچے کا موڈ آف ہے تو آپ اس سے ڈسکس کریں، بیٹھ کے اس سے پوچھیں کہ آپ کے ساتھ وہ شیئر کرے کہ ہاں جی اس کا موڈ کس وجہ سے ایسے ہے یا کون سی پرابلم ہے بچے کو، ٹھیک ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ لوگوں نے ایک مدر ہونے کے ناطے ساری چیزیں کرنی ہیں، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے بچے بہت زیادہ اچھے ہوں گے اور آپ لوگوں کے ساتھ اٹیچ بھی ہوں گے اور بہت زیادہ اچھی لائف ان کی ایک ہوگی اور بہت اچھے یعنی کہ وہ ماحول کے پھر عادی ہو جائیں گے۔ یہ ساری چیزیں آپ لوگوں نے دیکھنی ہیں اور بچوں کے اوپر صرف آرڈرز نہیں کرنے ہیں، جو بھی کام ان کو کہیں اگر ان کو نہیں آتا تو ان کے ساتھ مل کے وہ کام کریں، ان کو سمجھائیں کہ آپ لوگوں نے یہ کام ایسے کرنا ہے، اس لیے آپ لوگوں کو بتایا کہ آپ کو سمجھ آنا سٹارٹ ہو جائے۔ نمبر 4 پوائنٹ از ٹو کوائٹ چائلڈ بائی گیونگ موبائل، یعنی کہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بہت چھوٹے بچے ہوتے ہیں یا پھر 4 سے 5 سال کی ایج تک کے جو بچے ہوتے ہیں نا، جب وہ جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں یا لڑائی کر رہے ہوتے ہیں یا روتے ہیں اسپیشلی، تو اس وقت ان کو موبائل دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ جی آپ چپ ہو جاؤ، یا پھر کسی بڑے بہن بھائی نے ڈانٹ دیا یا مما نے یا بابا نے کسی نے بھی ڈانٹ دیا تو وہ رونا سٹارٹ ہو جاتا ہے اور اس کا حل آپ لوگوں نے یہ سوچا ہوتا ہے کہ اس کو چپ کروانے کے لیے صرف موبائل دے دیا۔ موبائل از ناٹ دا سولوشن آف ایوری تھنگ۔ آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ لوگوں نے بچے کو سمجھانا ہے، ویسے ہی چپ کروانا ہے، اس کو سمجھائیں کہ آپ چپ ہو جائیں، اور جس بات کی وجہ سے بھی آپ کو ڈانٹا گیا ہے یا ناراض ہوئے ہیں آپ لوگوں نے، وہ آئندہ وہ کام نہیں کرنا۔ آپ نے اگر یہ دوبارہ کیا تو آپ کی پٹائی بھی ہو سکتی ہے یا پھر آپ کو اس سے بھی زیادہ سزا مل سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے بچے کو سمجھائیں، بجائے اس کے کہ اس کو موبائل دے کے بٹھا دیں۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگ بچے کو اپنے ساتھ اٹیچ کریں، کوشش کریں کہ آپ بچے کی کوئی فزیکل ٹوائز وغیرہ یعنی کہ فزیکل ایکٹیویٹیز میں اضافہ کریں، کوئی ٹوائز وغیرہ اس کو لے دیں، کوئی ایکٹیویٹیز پینٹنگ ڈرائنگس وغیرہ اس ایج میں بچے جو ہیں وہ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، اس طرح کی چیزیں آپ لوگ ان کو لے کر دیں تاکہ وہ کچھ ایکٹیویٹیز کی طرف آئیں اور یہ فضول چیزوں سے ان کا دماغ جو ہے وہ ہٹ جائے۔ نمبر 5 پیرنٹس اگریسو بیہیویئر، والدین کا جو اگریسو بیہیویئر ہوتا ہے نا، وہ بھی بچوں کی پرسنالٹی کو منفی اثرات جو ہے وہ دیتا ہے اور جس کی وجہ سے پھر آپ کے بچے جو ہیں وہ اچھی طرح سے گروم اپ نہیں ہو پاتے جس طرح سے آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے بچے بہت زیادہ اچھے ہوں، سب سے منفرد نظر آئیں، اچھے نظر آئیں، ان کی تربیت ایسی ہوئی ہو کہ وہ گفتگو کریں یا اٹھیں بیٹھیں یا بات چیت کریں ایسے، تو ان کا ایک پتہ چلنا چاہیے کہ وہ ایک اچھے ایجوکیٹڈ ماحول میں رہ رہے ہیں اور اچھے یعنی کہ خاندان میں پرورش پا رہے ہیں۔ تو آپ لوگ ایسا کریں، ہسبینڈ وائف کو چاہیے کہ کبھی بھی بچوں کے سامنے نہ تو زیادہ غصہ کریں اور نہ ہی جھگڑا وغیرہ کریں۔ نمبر 6 پوائنٹ از پیرنٹس فائٹ ود ایچ ادر، بہت دفعہ یہ دیکھا گیا ہے کہ بہت سے کیسز میں بچے جو ہے وہ احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں، جس کے مین ریزن یہ ہوتی ہے کہ بچوں کے جو پیرنٹس ہیں نا وہ ہر وقت فائٹ کرتے ہیں، ہر وقت جھگڑا کرتے رہتے ہیں کسی نہ کسی بات پہ بلا وجہ، اور پھر بلا وجہ کی یعنی کہ روک ٹوک بھی پھر پیرنٹس جو ہیں وہ بچوں کو کرتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آگے نہیں بڑھ پاتے۔ تو آپ لوگوں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ آپ کی ہسبینڈ وائف کی بانڈنگ اتنی اچھی ہو، اتنی اچھے طریقے سے آپ لوگ چلیں کہ آپ کے بچے جو ہیں ان کے اوپر یعنی کہ کوئی بھی نیگیٹو اثرات نہ آئیں۔ آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ کا ماحول اتنا اچھا ہو، اتنا زبردست ہو کہ بچے جو ہیں اپنے پیرنٹس کے ساتھ کوالٹی ٹائم اسپینڈ کرنا بہت زیادہ پسند کریں اور بہت زیادہ خوش ہوں۔ اچھا، آپ لوگوں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ اپنے بچوں کے ساتھ جب بھی آپ ٹائم اسپینڈ کر رہے ہوں تو آپ کا موڈ بہت زیادہ خوشگوار ہو، بہت زیادہ آپ یعنی کہ اچھی باتیں کریں، کسی بھی ٹاپک کو ڈسکس کیا کریں بچوں کے سامنے تاکہ ان کی بھی اسپیکنگ جو سکلز ہیں نا، کمیونیکیشن سکلز اور اسپیکنگ سکلز وہ انہینس ہوں اور آپ کے بچوں کو اچھا بولنا آئے، اچھی رائے دینی آئے، اچھی اوپینین یعنی کہ وہ دے سکتا ہو، کسی بھی چیز کو یعنی کہ جج نہ کرنا آتا ہو، اس کو اس سے اوپینین دے کے اس کے اگر کوئی پرابلم ہے تو اس کا سلوشن نکالنا آتا ہو۔ ایسا تب ہی ہو سکتا ہے جب وہ پیرنٹس کو دیکھے گا کہ پیرنٹس اگر کوئی بات کرتے ہیں تو وہ اس کے اوپر ڈسکشن کرنے کے بعد اس کا ایک کنکلوژن نکالتے ہیں کہ ہاں یہ چیز ہونی چاہیے اور یہ چیز ایسے ہوگی اور آئندہ ایسا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھے سارے پوائنٹس جو میں نے آپ لوگوں کے لیے ضروری سمجھے تھے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے، جس کے ساتھ آپ ایک بہت اچھا اور ایسا نکھری ہوئی پرسنالٹی والا بچہ جو ہے وہ
پرورش کر سکتے ہیں، اس کی تربیت کر سکتے ہیں، اسے براٹ اپ کر سکتے ہیں، جو کہ آپ لوگوں کے پورے خاندان میں انشاءاللہ بہت زیادہ اچھی رسپیکٹ بھی ہوگی آپ کی، آپ کے بچے کا نام ہوگا، آپ کا نام ہوگا، آپ کی ویلیو ہوگی کہ آپ نے بچے کی کتنی اچھی سی تربیت کی ہوئی ہے اور آپ ایک کتنی اچھی مدر ہیں۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور مجھے کمنٹ میں پیارا سا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔